أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، مالك يوم الدين. الصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهدى المهديين المعصومين المظلومين، ولعنة دائمة على أعداء الدين أجمعين. أبعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه واتقن خابه. بسم الله الرحمن الرحيم. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. صلى الله عليه محمد. برادران ديني عزاني ايماني، مجھے اس بات کا شدت سے احساس ہے کہ آپ حضرات دیر سے منتظر تھے اور اس مجلس کا آیان 7 بجے کیا گیا، پھر میری طرف مساعی تھی 8 بجے کا اعلان، اور پھر بھی طبیعت ابھی مساعی ہے. ساتھ اس بات یہ اجازت دے رہی ہے کہ گفتگو کا مر چون بعدا تھا اور آپ حضرت یہاں مجتمع ہو چکے، اس لیے میں حاضر ہویا ہوں. قرآن حکیم کی ایک مختص آیت حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے. تبرکن اور تمنن کچھ بیان سکوں گا، جن دیر بھی گفتگو کروں گا کروں، اور صحت کی کیفیت ہے پھر معلوم نہیں کہ میں جو اعلانات ہیں ان تمام اعلانات میں ایفائے بعدہ سکوں گا نہیں، بل چونکہ آج اسلام آباد پہنچ گیا تھا آپ کی خدمت حاضر ہوں. اللہ حافظ، دعا فرمائیں گے. قرآن حکیم کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے بے حد فکر انگیز ہے. قرآن حکیم اسلوب ہے کہ ماضی کی بات کر کرتے مستقبل کی بات کرنے لگتا ہے. قرآن جید کا اسلوب یہ ہے کہ وہ زمین کی بات کرتے کرے آسمان کی بات کرنے لگتا ہے. اسویں صدی میں فلسفی اور ایڈوکیشن بہت ترقی کی، اور ایڈوکیشن کے اوپر مختلف زاویوں سے کم ہوا. تو ایک زاویہ یہ تھا جس کی ترجمانی لوگوں نے ایک خاص اصطلاح سے کی، اور وہ اصطلاح تھی ہولسٹک اپروچ. یعنی ایجوکیشن میں ایسی اپروچ ہونی چاہیے کہ انسان کی شخصیت اپنے تمام امکانی ابعاد ساتھ نشو و نما پا کے. ہم بچے جو امانت الہی ہیں، آپ لوگ اپنے بچوں کو اپنا بچہ سمجھتے ہیں، یہ شرک ہے. آپ کا بچہ آپ کی چیز نہیں ہے، امانت خدا ہے، امانت الہی ہے. یہ جملہ جو کہہ دیا کہ شرک ہے، اس کو سہانے کے لیے 3 جملے اور جو کہنے پڑیں گے. قرآن مجید وہ کتاب ہے جس کا بنیاد موضوع توحید ہے. اس نقطے کو کسی بھی کم سے کسی بھی عزادار کو نظر انداز نہیں کرنا. جو بھی ولایۃ علی عزائے حسین سے وابستہ ہے، جو بھی ولایۃ علی
اور ضائع حسین سے بات ہے، اسے کم از یہ نقطہ نظر انداز کرنا چاہیے کہ قرآن مجید کا بنیادی موضوع توحید ہے، اور زندگی اور کائنات کے اتنے مسئلے ہیں، ان تمام مسئلوں کو قرآن مجید نے صرف اور صرف اور صرف اصل و اساس و اصول توحید پر کیا ہے. زندگی کی تفسیر قرآن اصول توحید پر کرتا ہے، کائن کی تفسیر قرآن مجید اصول توحید پر کرتا ہے. قرآنی جہان شناسی درل توحید جہان شناسی ہے. سائنس کی دنیا میں جو کاسمولوجی اسٹڈیز ہوئی ہیں وہ الگ ایک جہت سے ہوئی ہیں. قرآن مجید کی روشنی میں کاسمولوجی پر آپ غور کریں گے تو ہر ذرہ وابستہ بننے میں توحید نظر آئے گا. اس لیے خیال رہے کہ قرآن مجید کا بنیادی موضوع توحید ہے، اور اس کائنات میں، اس عالم ہستی میں سب سے بڑی اور سب سے سچی حقیقت صرف اور صرف حقیقت توحید ہے. اس عالم میں وہی باقی رہے گا توحید پر رہے گا، توحید پر نہیں رہے گا ہلاک جائے گا، وہ فنا جائے گا. کل شئن حالکن لا وجہ، وہ اس کی معنی ہی ہے. قرآن مجید کی آیت ہے کل شئن حالکن الا وجہ، ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے سوائے وجہ پروردگار کے، وجہ اللہ کے. ہر چیز ہلاک ہو جائے سوائے وجہ اللہ کے. اس بات کو سمجھیں، ہر فرد اپنے اندر وجہ اللہ ہی پیدا کرے. میں اس سے ادب کے ایک بار کہہ رہا ہوں، آپ حضرات کی ذہانوں پر مجھے پورا اعتماد ہے، لیکن میرے الفاظ کے ساتھ چلے، الفاظ سے آگے خود سے مت بھی ہے. ہر وہ شے جو وابستہ بتوحید ہوگی وہی باقی رہے گی، اور جو وابستہ بتوحید نہیں ہوگی ہلاک ہو جائے گی. اس لیے ضروری ہے ہم میں سے ہر فرد اپنے اندر وجہ اللہ پیدا کرے. اپنے اندر ہر فرد، ہر فرد، ہر فرد، ہر وجود میں دو جہتیں ہیں. ایک جہت ہے جو خالق سے جڑی ہے، ایک جہت وہ ہے جو مادی دنیا سے جڑی ہوئی. وہ جہت قوی ہو چلی جائے جو خالق جڑی ہوئی، با کا رابط ہے. اس لیے کہ اس کائنات کی سب سے بڑی حقیقت صرف حقیقت توحید ہے، کوئی حقیقت نہیں. قرآن مجید نے زندگی کے ہر چھوٹے بڑے مسئلے کو توحید سے جوڑ کے حل کیا ہے. کیونکہ میری زبان پر با گئی تھی اس لیے کر رہا ہوں. اس دور میں ہمارا سب سے بڑا مسئلہ بچوں کی تربیت کا مسئلہ ہے. ہمیں ہر دور یہ مسئلہ سب سے بڑا مسئلہ ہے، مگر آج یہ مسئلہ زیادہ پیچیدہ ہو گیا ہے. کیونکہ آج جو عالمی نظام ہے، جو گلوبل سولائزیشن ڈیولپ ہوئی ہے، آج جو گلوبل آرڈر سامنے آ رہا ہے، ہر چیز کا گلوبلائزیشن ہے، ایجوکیشن کا بھی گلوبلائزیشن ہے، ہر چیز اس طرح ہو رہی ہے کہ وہ دنیا کے چند بڑے خونخوار سرمایہ دار کے اشاروں پر نہ ہی رہے. بس ہر چیز، یہاں تک تعلیم، یہاں تک ایجوکیشن. آپ پاکستان میں رہتے ہیں، ہندوستان میں رہتے ہیں، ایران رہتا ہے کوئی، عراق میں رہتا ہے کوئی، کسی اور ملک میں رہتا ہے، کہیں بھی رہے، لیکن آج جو تعلیمی نظام ہے، تعلیمی نظام کا علیہ یہ ہے کہ اس میں وجہ اللہ کا خیال نہیں کر رہے. جاب اورینٹڈ ایجوکیشن ہے، ویلیو اورینٹڈ ایجوکیشن نہیں ہے. اقدار زندگی سے تعلق نہیں ہے، اقدار انسانی سے تعلق نہیں ہے،
اوصاف انسانی سے تعلق نہیں ہے. انسانیت کے جو اوصاف ہوتے ہیں، انسانیت کا پدار ہوتے ہیں، وہ بنیاد نہیں ہے تعلیم کی. تعلیم کی بنیاد صرف ہے کہ تعلیم بھی ایک وسیلہ بن گیا ہے دولت کی پیدا کرنے کا. وہ بھی آپ پرزے سے زیادہ اہمیت نہیں دیتے، آپ کام کر رہے ہیں، آپ کے ذریعے دولت بھی اور کر رہے ہیں. یہ ہے زندگی کی تلخ سچائی، یہ زندگی کی کڑوی سچائی. اسے ہمارے ہر فرد سمجھنے کی ضرورت ہے، ہر مرد کو سمجھنے کی ضرورت ہے، خواتین میں ہر خاتون کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ہماری ماں کو یہ سمجھنا چاہیے، ہماری بہنوں کو سمجھنا چاہیے، ہمارے بھائیوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم کس دور میں زندگی بسر کر رہے ہیں، اس دور کے تقاضے کیا ہیں، مستقبل کے تقاضے کیا ہیں، دنیا کے تقاضے کیا ہیں، آخرت کے تقاضے کیا ہیں، فانی و فانی و وقتی تقاضے کیا ہیں، باقی و زوال و سرمدی تقاضے کیا ہیں. اس چیز کو سمجھ لیا توازن بھی رہے گا. کیونکہ بات آئی ہے تو عرض رہا ہوں، آپ اور ہم اپنے بچوں اپنا بچہ سمجھتے ہیں اور ان سے امیدیں جو ہوتے ہیں دوہرا شرک کر دیں. پہلا تو ان کو اپنی چیز سمجھا اور دوسرے یہ کہ ان سے امیدیں واپس رکھتے ہیں. جو رہے ہیں اور جب اپنے بچوں سے امید وابستہ کرتے ہیں تو کوئی آخر یہ فتح صادر نہیں کرتا کہ شرک میں مبتا نہ ہو. تب جو ہے جبکہ میں بات عرض کر رہا ہوں وہ حقیقت واقعی قرآن مجید سورہ مبارکہ کہہ میں ہے، غالباً اگر میں حافظ آئے سو غلطی نہیں رہا ہے، بہرحال قرآن مجید آیت ہے، المال والبنون زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند رب ثواب و خیر عملا. المال والبنون دھن دولت اور بچے، یہ زندگی دنیا کی زین ہے. یہاں پر اتنا نہیں کہا گیا ہے، زینت کہا ہے. زینت قابل قدر ہوتی ہے، زینت قابل قدر ہے. زینت کا لفظ کو ہمیشہ رہنا چاہیے. قرآن مجید میں ہے کہ ہر مسجد میں جاتے وقت، ہر نماز کے وقت زینت اختیار کیا کرو. امیر المومن علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمائے، وَلَا تُعِنَّ النَّاسَ إِلَّا تَجَمُّن نَوَابِكَ دَرٌ نَوْفَاكَ خِيلٌ. جب بھی گھر سے نکلو لوگ کے سامنے آؤ تو چاہے دنیا نے تمہارے اوپر کتنا ہی ستم آیا ہو، چاہے غیر نے ستم آیا ہو یا اپنوں نے بھائی کی، اگر جب تم لوگ کے سامنے آؤ تو وہ ذہن ساتھ آؤ. تمہاری شخصیت میں وجاہ باقی رہے، تمہارا وقار باقی رہے. کس کی تعلیم ہے؟ مولا کائنات، مولا الموحدین، امیر المؤمنین علی بن ابی طالب. جب ہی تم کی کے سامنے آؤ تو اپنی زینت. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حدیث مضمون ہے اور یہ مضمون کرر رہا ہے حدیث میں، احادیث قدسیہ میں، احادیث نبویہ میں، حدیث مومین علیہ الصلاۃ والسلام میں مکرر مضمون آیا ہے جس میں کہا گیا ہے اللہ نے تمہیں ہر چیز کا حق دیا ہے مگر اپنے نفس کو ذلیل کرنا حق نہیں. توجہ ہے، یہ پیغام لے کر دیے گا آج. اللہ نے آپ کو ہر چیز کا حق دیا ہے مگر اپنے نفس کو ذلیل کرنے کا حق دیا ہے. آپ اپنے نفس کو ذلیل نہیں کر سکتے اور جس طرح آپ اپنے نفس ذلیل نہیں سکتے اسی طرح آپ کسی اور کے نفس کو ذلیل نہیں کرتے. اگر دنیا اس فارم پر عمل ہے تو دنیا ایسا عمل گہوارہ ہے. ایک فرد اپنے کو ذلیل نہیں کر سکتا، ایک فرد دوسرے فرد ذلیل نہیں کرتا. یہاں دنیا میں یہ کہ ایک پوری قوم اسی پوری قوم کو ذلیل سمجھتا ہے، دوسری قوم خاموش ہوتی ہے.
افراد کی اب تو الگ ہی قوموں کا حال ہے. ایک قوم اپنے کو نیشن کو عزیز سمجھتے اور دوسرے کو ذلیل سمجھتی ہے. اور جب یہ رہے گا دنیا میں قائم نہیں مسلم. باتیں یہاں چلی جاتی ہیں زمان پر تو گزار کرتا چلتا ہوں. یہ کر رہا کہ اسلام نے یہ کہا کہ آپ اپنے زیب و زین کا خیال رکھیں. زیب و زین لفظ زین لفظ یوں بھی رہنا چاہیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد گرامی بھی آپ کے دل میں محفوظ ہوگا, گوشے دل میں ہمیں محفوظ ہوا, آپ کی گنبد جام میں اس گونج رہی ہوگی کہ انہوں نے فرمایا زیو مجلس ذکر علی یہ تم اپنی مجلس کو زینت دو ذکر علی یہ بھی شخصوں کو بیان کر دیجئے میرے حد ساتھ نہیں دے رہی, میری حد ساتھ نہیں رہی ہے, آپ دستے ادا اڑ کے مجھے بیان لینے دیجئے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ ارشاد رامی کہ اپنی نشستوں کو اپنی عزموں کو اپنی مجلسوں کو اپنی گفتگوں کو زینت دو ذکر علی بن ابی طالب سے. حکم پیغمبر ہے جس مومن یہ لفظ سنا وہ کبھی اسے زینت سے بھلا نہیں سکتا. اب اس حدیث جو مضمرات ہیں جو ادا کرتے ہیں اس میں ابھی گفتگو نہیں کروں گا, ٹھہر کے کہا یا انشاءاللہ بات کروں گا. ابھی تو میں وہ بس کر دوں مکمل کر دوں ایک بات, اگر وہ بس تمہید تھی ایک جملے میں اتر تھا مگر زبان پر آ گیا تو پھر اسے وضاحت کر دوں کہ المال البنون زینۃ الحیات الدنیا, دولت ثروت اور آل اولاد حیات دنیا کی زینت. پھر فرمایا گیا باقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا و خیر املا, اور باقی رہنے والی نیکیاں تمہارے رب کے نزدیک تمہارے رب کے پاس اجر و ثواب کے لحاظ سے بھی اور امید کے لحاظ بھی سب سے بہتر ہے. دیکھیں اس میں آل اولاد کا ذکر ہوا, مال دولت کا ذکر ہوا, اور ساتھ میں باقیات صالحات کا ذکر ہوا. اور باقیات صالحات کے بعد عند ربک رب کے پاس بات مال و اولاد چلی تھی پہنچی کہاں تک؟ وحید تک. اس آیت اور کیجیے اور یہ بات آج اس جلسے اس مجلس میں اگر یہی پیغام لے کے چلے تو میں سمجھوں گا میرے آنے اور جانے جو سعی و کوشش ہے وہ حاصل ہو جائے. ہماری زندگی میں کہاں کا شرک ہوتا ہے؟ خود قرآن مجید میں کہ کوئی ایسا موحد نہیں ہے کہیں نہ کہیں شرک نہ کرو. کیسی سرک بات ہے. اور اسی قرآن مجید میں کہ پرور عالم ہر گناہ کو معاف فرما سکتا ہے سوائے شرک. یہ آپ سن نظر انداز نہ کیجئے, ان جو سے غافل ہوں آپ. پروردگار عالم ہر شے کو معاف کر سکتا ہے, شرک کو معاف نہیں کر سکتا. اور اس نے اسی لیے زندگی ہر چھوٹے بڑے مسئلے کو اس کا حل کیا ہے اور اس کا حل تجویز کیا ہے کہ زندگی کی ہر سانس زمزمۂ توحید بن جائے, انسان کا ہر عمل بگیے رب واحد و احد و فالصمد بجائے. یہ جن میں نے عرض کیا آپ دیکھیے گھر میں یہ ہوتا ہے کہ نہ کسی مل میں ہوتا ہے لوگ بچوں کو بھرا بچے ہمارے بچے انہیں اپنا سمجھیں گے مگر اپنا سمجھنے سے پہلے یہی رکھنا چاہیے یہ کسی آتا ہے. بس یہ خیال رہے, یہ خیال رہے. کتنے حقوق ہیں اولاد کے باپ پر ماں باپ کی اولاد پر, ان حقوق میں بھی آخر حد کیا ہے؟ پروردگار عالم اولاد سے کہا ہے کہ ماں باپ کا احترام کرو, ان کی اطاعت کرو,
ان کی ہر بات مانو سوائے اس بات جو حکم خدا سے ٹکراتی ہے. یعنی ماں باپ اگر کہیں کہ مسجد میں نماز نہ پڑھو تو یہ بات مان لو, اگر یہ کہیں کہ نماز ہی نہ پڑھو یہ بات نہ مان لو. نازک بات, مسجد میں نماز پڑھنا مستحب ہے, مسجد آنا مستحب ہے, اور نماز پڑھنا واجب. پرگار اعلیٰ اپنے حقوق میں اتنی مراعات دیتا ہے کہ مستحبات جو پسند ہیں وہ ماں باپ پسند نہیں ہے, اس پر عمل کرنے سے ماں باپ کو دکھ ہوا ہے, تکلیف ہوتی ہے, انہیں زحمت ہوتی ہے, تو میرا حق چھوڑ دو ماں باپ کا حق. اور فرمایا اللہ کو پسند ہے کہ مسجد میں آگے نماز, مگر اگر ماں باپ کو تمہارے مسجد میں جانے سے تنہائی میں محسوس ہوتی ہے, سمجھتے ہیں بوڑھے ہیں بزرگ ہیں, اسے بیٹا چل گیا گھر میں شرط ہوتی ہے, لے تو پھر مسجد میں نہ, پھر ہاں گھر آباد رکھو, ماں باپ کے اون کا خیال ہو, وہیں رہ کے نماز پڑھو. دیکھا آپ نے, اسی طرح والدین پر ہے, اولاد ہر خواہش پوری سوائے خواہش کے جو تقاضے توحید خلاف ہو. اب میں عام طور کیا ہوتا ہے, اپنے بچوں کو اپنا سمجھتے ہیں اور ان پر خرچ کرتے ہیں, پیسہ خرچ کرتے ہیں اس امید میں جب ہم بوڑھے جائیں گے تو بچے ہمارے سہارا بن گئے. عام طور پر ہوتا ہے, امید کس لگاتے ہیں بچے, بچے غیر خدا ہیں, بچوں امید لگانا غیر خدا سے امید لگائیں. اسی اللہ نے کہا کہ بچے حیات دنیا کی زینت ہیں, ایسا حیات دنیا کی زینت ہے, باقیات الصالحات کا ذکر فوراً آ گیا. یہاں باقیات الصالحات جو اس کانٹیکسٹ میں ذکر آیا ہے اس کے معنی یہ ہیں, اس کے معنی ہیں کہ جو پیسہ دیا ہے اس کو اس اولاد پہ خرچ کر, اولاد کی تربیت کرنا, صالح فرزند بنانا, صالح نسل بنانا, یہی باقیات الصالحات ہے. لیکن ہمارا دیا ہوا ایسا ہماری دی ہوئی اولاد پر خرچ کرو, پھر اولاد سے امید نہ رکھنا, امید اس سے رکھنا. اولاد پر خرچ کرو اس لیے کہ امانت خدا ہے, وہ امانت خدا ہے. اللہ نے اولاد دی, اولاد کی تربیت قربتن اللہ کرو کہ یہ اللہ امانت ہے, ضائع نہ ہونے. اللہ نے جو پیسہ دیا وہ پیسہ خرچ کرو, شکر خدا کرو اس نے امانت کی تربیت کے ثروت عطا فرمائی, اور اس کے بعد بے لوسی کا بے غری کے ساتھ بچوں کی تربیت کرو, جو کچھ بھی غرور امید وہ خدا سے وابستہ رکھو. اس کا نتیجہ کیا ہوا, اولاد بہرحال بشر انسان ہے, اگر اولاد سے امید لاؤ گے تو سکتا ہے امید پوری ہو, مگر خدا سے امید لگاؤ تو یہ ناممکن ہے کہ امید پوری ہو. اور بارہ, یہ ایک چھوٹا سا جملہ ہوتا رضا طویل ہو گیا, میں کر رہا تھا کہ قرآن مجید کتاب توحید ہے, اور اس عالم حقیقہ یہ سب سے بڑی حقیقت توحید ہے. یہاں وہی نقش بھرتا ہے جو نقش وابستہ بنا توحید, یہاں وہی وجود باقی رہتا ہے جو وجود وابستہ بحقت توحید ہو. یہاں کسی بھی شے سے دل لگانا شرک ہے, مگر کسی سے دل لگانا تو انہی دل لگا جن سے خدا نے دل لگا. شرک بحث بہت نازک ہے, بہت ضعیف ہے, بہت دقیق ہے, بہت لطیف ہے. عموماً بہت سے حضرات, بہت سے ذہن, بہت فکریں تشویش کا شکار ہیں,
لیکن خدا شکر ہے کہ وہ اذہان تشویش میں مبتلا ہوں کہ جو فرش اعظم پر پروان چڑھ رہے ہیں. کسی بھی غیر خدا سے وابستگی شرک ہے, مگر جن حقائق کو, جن موجودات کو, جن وجودات کو, جن افراد کو, جن شخصیتوں, جن کرداروں کو خود اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنی توحید کی حفاظت کے بنایا اور اپنے پیغام تک پہنچانے کے لیے انہیں وسیلہ کر دیا ہو, ان کو طور وسا اختیار کرنا شرک نہیں. بہت واضح بات, واضح بات, اس میں کسی قسم کی پیچیدگی نہیں ہے. محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہیں, اللہ نے رسول بنایا ہے, ہم نے نہیں بنایا. اللہ قادر مطلق ہے, اللہ ایک کو براس ہدایت سکتا تھا تو نے رسول کو وسیلہ کیوں بنایا؟ کوئی حمد تھی مسئلہ ہی کوئی بات, قادر مطلق ہوتے ہوئے انہیں وسیلہ بنا ہے, ہاں عاجز مطلق ہوئے ہوئے وسیلہ. ہم عجز مطلق, وہ عالم مطلق, ہم جاہل مطلق. وہ عالم و قادر ہونے باوجود انہیں وسیلہ قرار دیتا ہے, انہیں واسطہ قرار دیتا ہے, انہیں ذریعہ قرار دیا ہے, انہیں اپنا واسطہ فیض بناتا ہے, ہادی وہ ہے, ہدایت ان کے ذریعے سے تھا, عالم وہ ہے, علم ان کے ذریعے سے ہم تک پہنچتا ہے, رحمان وہ ہے, رحمت ان کے ذریعے سے ظاہر ہوتا ہے. جب اس نے خود اپنا کرم اپنا لطف ان کے ذریعے سے ہم تک پہنچایا تو ہم مزید اگر اس طلب کریں تو کس ذریعے سے طلب کریں؟ نازک آتی ہے ان کو, ان سے وابستگی اس لیے ان کو اللہ سبحانہ وتعالی نے بنا. توحید باب میں سب سے دقیق بس وسیلہ شناسی کی بحث, سب سے دقیق, سے نازک بحث, سب سے ظریف بحث وسیلہ شناسی کی بحث توحید مباحث. اور اتنا سمجھ لینا کافی ہے کہ اس کے بنائے ہوئے کو ماننا ایمان ہے, اس کے بنائے ہوئے سے وابستہ ہونا توحید ہے, جس کو اس نے نہ بنایا ہو اسے وابستہ ہونا ہی شرک ہے. اللہ نے ہماری اولاد کو ہمارے لیے وسیلہ نہیں آیا, اولاد سے امید لگانا شرک ہے. ہمارے لیے والدین کو اللہ نے وسیلہ فیض بنایا ہے, محدود سر جس چیز کو بنایا ہے آیا, لیکن مطلق وسیلہ فیض ماں باپوں کے حق میں ماں باپ بھی نہیں, یہ ماں باپ کی امید لینا شرک. لیکن محمد علی سے امید لگانا شرک نہیں ہے, شرک نہیں. میری ساتھ نہیں رہی مگر ترکن کو کہتا چل جا رہا ہوں اور اپنے پرانے جملے ہو رہا ہوں کراچی میں لاہور میں کہتا ہوں کہ دیکھیں اللہ سبحانہ وتعالی وابستگی کے لیے اور اسے براہ راست مدد مانگنے کے لیے ہم جاتے ہیں نماز پڑھیں.
نماز میں کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم سے تیری عبادت کرتے ہیں اور سے تجھی سے چاہتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے جب نماز ختم ہے تو نماز کی غور کیا آپ نے؟ شروع اللہ اکبر سے، اور جب ختم ہوتی ہے تو کہتے ہیں السلام علیکم ایھا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اس تعبیر کیا کرتا ہوں کہ گئے تھے اللہ کا دروازہ کھٹکھٹانے، دروازہ کھلا تو سامنے مصطفیٰ نظر آ. توحید کسی کی سلامت رہ سکی ہے تو صرف توحید محمدی ہے، صرف توحید قرآنی ہے، صرف توحید علی ہے. یعنی وہ توحید قرآن پیش کی، وہ توحید مصطفیٰ پیش کی، وہ توحید مرتضیٰ پیش کی. وہی توحید وہ ہے جسے شرک کا کوئی خطرہ نہیں. بہت سے کلمہ گو ہیں جن کی توحید قدم پر شرک سے رودہ ہوتی جاتی ہے. وہ توحید جو محمد علی محمد نے پیش کیا ہے، ہر چیز حقیق توحید وابستہ ہے. توحیدی جہاں شناسی کچھ اور ہے، توحیدی نقطہ نظر سے کائنات کا مطاع کچھ اور ہی حق کو سامنے لاتا ہے. نگاہ عارف میں اور ایک نگاہ عامی میں ہی فرق. عارف کی نگاہ کچھ دیکھتی ہے، غیر عارف کی نگاہ کچھ اور دیکھتی ہے. اور جو میں آج جس آیت تلاوت کی اس کا ابھی تمام بھی نہیں کیا میں نے، اس لیے کہ اس میں ترکیب ایسی ہے جس کا تمام ممکن نہیں ہے. ترکیب بقیت اللہ کی، کسی شاعر نے کوئن نہیں کی یہ ترکیب. ورڈز یہ ٹرنالوجی نے کوئن کی، ہم میں کسی انسان نے، کسی بہر نے. اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین. ملی میں جاتا ہے بقیت اللہ کا تمہ کیا کہ جائے. یہ بعض ترکیبیں قرآن مجید میں سی ہیں جن کا ترجمہ آسان نہیں بلکہ ممکن نہیں، بلکہ وہ تب ہی سمجھ میں آ سکتی ہیں جب وہ حقیقت سامنے جائے. میں اس کی بس ایک مثال دیں اور گفتگو کل تک کے ملتوی. قرآن مجید میں ایک مقام ہو رہا ہے سورہ مبارکہ یاسین میں، یاسین قلب قرآن. یہ تعبیر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بس ایک مثال دیں اور گفتگو کل تک کے ملتوی. قرآن مجید میں ایک مقام ہو رہا ہے سورہ مبارکہ یاسین میں، یاسین قلب قرآن. یہ تعبیر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قلب قرآن، قرآن کا دل ہے یاسین. وَإِنْ نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُمَا قَدَّمُوا آثَارُمْ وَكُلَّ عِنْ اَحْصَيْهُمْ فِي اِمَامِ مُبِينَ. اب اس آیت کو گفتگو کرنا مقصود نہیں، بس ایک روایت کی طرف اشارہ کرنا چاہوں. روایت یہ ہے کہ جب آیت نازل ہوئی تو بعض حضرات جو موجود تھے بزم پیغمبر میں کھڑے ہو گئے اور انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں آیت کی سمجھ میں گئی، بس امام مبین سمجھ میں نہیں آئی. کیا بدقسمتی ہے، امام مبین نقل سمجھ میں آیا تو نہ آیا. سارے پوری آیت سمجھ میں آیا، جبکہ میں عرض ہوں آیت بہت دقیق ہے. آیت میں بہت چیز کی ہے، فلسفیانہ پہ چیز کی ہے، سائنٹیفک چیز کی ہے، ادبی چیز کی ہے، نحوی پہ چیز کی ہے. آیت مل ہے، آیت پر میں کرامی گفتگو کر رہا ہوں، یہاں گفتگو دور مقصد نہیں، سے اشارہ کر دیں. نحوی پیچیدگیاں بھی ہیں، گرامر کی پیچیدگیاں اور فلسفانہ پیچیدگیاں. کہہ دیا ہمیں سب سمجھ میں آ گئی.
صرف امام مبین سمجھ میں نہیں آیا. امام لفظ اتنا زیادہ استعمال ہوا ہے عربی میں کہ جس سمجھ میں نہ آنے کی کوئی وجہ نہیں ہے. مبین کہتے ہیں بیان کرنے والے کو, بیان گر. وہ امام جو بیان کرنے والا ہو وہ سمجھ نہیں آیا. بہر حضور سے فوراً جب یہ کہا کہ میں سمجھ میں آیا تو پھر فوری کہا کہ یا رسول اللہ کیا اس سے رہت مراد ہستے ادب جو کہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ذرا غور فرمائیے ہوا بس یہ دل کیسے لگتا ابھی بھی توحید سے تھی. قرآن نازل ہو چکا ہے, قرآن نازل ہو رہا ہے, کیا اس امام مبین سے توحید مراد ہے؟ حضور نے نہیں. کیا ان سے مراد ہے؟ حضور نے نہیں. اور اس بعد حضور نے اشارہ کیا کہ دیکھو دروازہ مسجد کی طرف وہ جو آ رہا ہے امام مبین ہے. پلٹ دیکھا تو کور نہیں تھا فرزند ابو طالب, علی بن ابی طالب. آپ غور فرمائیے یہ مسئلہ اتنا نازک ہے, اتنا نازک ہے. حضور نے لفظ امام مبین کے بدلے لفظ استعمال نہیں کیا. جہاں اللہ کا رسول لفظ کے بدلے لفظ استعمال نہ کرے وہاں کوئی شخص کے بدلے شخص کہاں رکھ سکتا. انتظار کا وہ امام مبین اس طرح حضور نے یہ کی ہے آج امام مبین والی اسی طرح میں منتظر ہوں. اب سب منتظر ہیں, وقت آئے گا جب یہ اشارہ کے کہیں کعبے کی طرف, کعبے کے سامنے پشت کعبہ روب مقام ابراہیم ایک جان صفا موجود ہوگا اور پھر کہہ رہا بقی اللہ اللہ نے جس بچا کے رہا ہے وہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم صاحب ایمان ہو. سلام پڑھ محمد سب کو توفیق عطا فرمائیں. کیا حضرت کے انتظار کے سیادہ جانا ہے, انتظار حضرت کے آپ. دیکھیے آپ کسی کے منتظر ہوتے ہیں بےتاب ہوتی ہے, کسی کے منتظر ہوتے ہیں تو اس کے آنے کے لیے اپنے آپ کو اس کے استقبال کے لیے آمادہ کرتے ہیں, اپنے گھروں کو اس کے استقبال کے لیے آمادہ کرتے ہیں, اپنے شہروں کو اس استقبال کے آمادہ کرتے ہیں. سوچ لیجئے کیا ہم عمل ہیں حضرت کے استعمال کے لیے. کوئی محاسبہ کرنے کا نہیں آپ سوائے آپ کے نفس کے. آپ ہیں آپ کا نفس اور آپ کا پردگار, کوئی نہیں محاسبہ کرنا. مگر خیال رہے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے, جھوٹا نہیں سکتا. اللہ کے سچے رسول ہر اعلان سا ہے, کبھی جھوٹا نہیں سکتا. اللہ نے وعدہ کیا ہے قرآن مجید میں کہ جن لوگوں کو روح زمین پر مزور بنا گیا انہی کو امام بنائے اور زمین وارث بنائے. روح زمین پر جتنا بیت مصطفیٰ کو قبر بنائے گا کسی کو اللہ اپنا وعدہ پورا کرے گا. اللہ انہی امام بنے گا, اللہ انہی کو وارث زمین بنائے گا. آپ بھائی اللہ وعدہ جھوٹا نہیں ہوتا. تاریخ یہ سدائی ہے اہل بیت پیغمبر جتنا کمزور کیا تھا کسی کو اتنا کمزور نہیں کیا. ساری تفصیلات ہم لوگ بیان بھی نہیں کر سکتے, دل ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے, کلیجہ پھنے لگتا ہے. کتاب میں جو کچھ لکھا ہوا ہے وہ سب آپ کو سنا نہیں سکے, آپ کو بیان نہیں کر سکے. خود رول کی زندگی میں رول کو جو آیتیں دی گئی, حضور کو اذیتیں دیں, حضور کی آنکھ بند ہوتے ہی
هستی ساکت رسول خدا روزانہ نماز صبح سے پہلے کہتے ہو السلام علیکم اہل الیل اہل بیت تم پر ہمارا سلام اس در و دیوار کی حفاظت نہ ہو سکی امت سے اس دروازے جلایا گیا اور دیوار کے درمیان رسول کی ایک لوٹی بیٹی بیٹی رسول کی اس دیوار کے درمیان پیس دیا علیکم علیہ اس میں دس دب جوڑ کروں گا رسول اللہ کے بعد رسول اللہ کی ایک بیٹی تھی رسول دنیا سے گئے ایک بیٹی چھوڑ گئے رسول کی وفات کے وقت بس ایک بیٹی رسول کی چاہیے جس کے رسول عظیم کے کھڑے ہوتے ہیں کے لیے رسول تعظیم یہ کھڑے ہوتے تھے غیر مند انسان کے لیے ہے ہر غیرت مند مسلمان کے لیے ہے تاریخ کے ان حدیث میں عبرتیں ہیں اگر انسان کو اپنی عاقبت درست کرنی ہو اگر انسان کو رضا مولا حقیقی دار ہو اگر انسان خداوند عالم کی رضا چاہ ہو اگر انسان مصطفیٰ کی رضا چاہتا ہو تو ان حوادث پر غور نہ چاہیے ان حوادث پر غور نہ کرنے نتیجہ کیا ہوا کہ وہ وقت جب رسول بیٹی کو دیوار و در درمیان اس دیا گیا اور یہ وقت وہ آیا جب رسول کی نوازی رسول نواز کو آسر کیا گیا بالوں میں رنگ باندھ گئی سر مبارک سے ردا اچھی لی تاریخ یہ حوادث قیام قیامت تک ہونے کے کافی ہیں ماں کے لیے اور گھر کے لیے جملہ کافی نہیں ہے کہ زینب سیر ہو ام کلثوم سیر ہو حضور کا فرزند علی الحسین زین العابدین ان کے ہاتھوں میں کڑیاں نہیں گئیں اور سکے گے کہ ان کے ہاتھوں کو پسے گردن سے بھا گئے پسے گردن سے بھا گئے سن سکیں بار باب مقتل نے لکھا ہے بار باب مقتل نے لکھا ہے دشمن کو یہ معلوم تھا کہ حسین کی ایک ہر سال بچی ہے حسین بہت چاہتے ہیں حسین سینے پہ ہونے والی بچی ہے جب سب اسیر گیا تو اس بچی کو ماں کی آغوش سے چھین لیا اور تنہا اے ناقی پشار سینے کے بل لٹا کر رسی سے باندھا جب نکاح چلا تھا وہ بچی فریاد کر دی پوری اما میری مسلیاں ٹوٹی جائیں ہیں مارے گے رمی سینے کی ہڈیاں ٹوٹ جا رہے ہیں ہماری اس عبادت عزا قبول فرما پردگار ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد سے عنا فرما پروردگار آل انسانت کو برکات اسلام سے مال کرے پردگار اس دنیا کو امن اور عافیت کا گھوارا بندے اپنے ولی آخر ہاتھوں سے حضرت بقیت اللہ کے ہاتھوں سے اپنی رحمت کا پرچم لہرائے اتنے مریض پروردگار خصوص طور پر شفا عطا فرمائے